چرچے اب کیوں گل گلی ہے اس کی سب سزا کم تو نہیں ہے کہ دیے جاتے ہیں نشہ دونوں میں ہے ساقی مجھے غم دے یا شراب میں بھی پی جاتی ہے آنسو میں پیے جاتے اور اب گینوں کی طرح غریبوں کے شمیر ٹوٹ جاتے ہیں کبھی توڑ دیے جاتے Oh,
Yeah.